सच बात मेरे मुंह से निकल जाती है अक्सर, हर चंद के मेरा ऐसा इरादा नहीं होता। हम झूठे हैं, दगाबाज हैं, हमारा वैल्यू सिस्टम जमीन की अथाह गहराइयों में जा चुका है। हम अब नए सूबे बनाएं, जो कुछ मर्जी करें, ये निज़ाम सिस्टम ठीक होने वाला नहीं है। ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये अल्फाज मेरे नहीं, हमारे साबिक जस्टिस अनवारुल हक के हैं, जो कि एक जगह तकरीर कर रहे थे और बड़ी गर्मा गर्म वो तकरीर कर रहे थे। इस बारे में हम सलमान भाई की राय पूछते हैं कि आपकी क्या राय है। वो सिस्टम पे तनकीद भी कर रहे थे, तो आपकी क्या राय है जो इस बारे में? जी फैसल भाई, इसमें जो अनवारुल हक पन्नू साहब है ना, वो एक सीजनड कह लें कि पॉलिटिशियन भी हैं, क्योंकि वो सदर भी रहे लाहौर हाई कोर्ट बार के। उसके अलावा एक काबल वकील भी हैं और उन्होंने पसरूर बार और नारोवाल बार से अपनी वकालत का जो है वो शोबे में कदम रखा, और उसके बाद लाहौर आए और वहाँ भी अपनी जो मेहनत और अपने शोबे से वकालत के अपनी अकीदत और उसके साथ केसेस को लेकर चले और लाहौर के हाई कोर्ट के ऑनरेबल जज भी बने। अब इसमें देखना ये है कि वो जस्टिस रहे और इस दौरान उन्होंने बहुत से मुकदमात का फैसला किया, और उन्होंने तमाम, जब बंदा लाहौर का जज होता है लाहौर हाई कोर्ट लाहौर का, तो उन्हें तमाम अदारों से केसेस उनके खिलाफ होते हैं और उन्हें देखने का मौका मिलता है, और तमाम कार्रवाई और जो मामला चल रहे होते हैं उन्हें भी समझने का मौका मिलता है। अब उन्होंने रिटायरमेंट के बाद जो ये बयान दिया है, इसमें जो उनकी दौरान वकालत के शोबा और उसके बाद बतौर हाई कोर्ट के जज जो उन्होंने तजर्बात से गुजरे हैं, उनका जो है इजहार जो है वो मैं कहूँगा कि उन्होंने अपने डंके की चोट पर किया है, और जो कह लें कि हम जैसे कानून के तालिब इल्म है उन्हें ये बताने की कोशिश की है कि हालात कहाँ पहुंचे हुए हैं। तो उन्होंने जो मुक़तदरा और सियासी खानदानों दोनों पे तनकीद की है। इस बारे में आपकी क्या राय है? क्या वो निज़ाम से फेड अप हो गए हैं जिसको वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं? इस बारे में आपकी क्या राय है? हाँ, मेरी इस पे मैं ये कहना चाहूँगा कि आमतौर पे पाकिस्तान में तो देखने में आया है, दूसरे ममालिक में भी हो सकता है ये बात हो, कि जो लोग जो है वो सरकारी ओहदों पर रहते हैं, वो जब उधर से रिटायरमेंट हो जाती है उसके बाद अपने तजर्बात का इज़हार बजरिया किताब या बजरिया अपने बयानात करते हैं। लेकिन ये जाना चाहिए कि जो जिस दौरान वो सर्विस में रहे हैं उस दौरान उन्होंने उसका अपना किरदार किस हद तक अदा किया है, उस जो शोबे हैं और जो कहने के चल रहे हैं मामलात उसकी बेहतरी के लिए। अब जैसे अनवारुल हक पन्नू साहब हैं, उन्होंने अपनी जो जजमेंट्स दी हैं, जैसे हमारे हाई कोर्ट के और हमारे सुप्रीम कोर्ट के बड़े मशहूर जज रहे बतौर कानून के तालिब इल्म, हम कहेंगे कि वो कॉर्लिनियस साहब थे। इस तरह के और बड़े मशहूर जस्टिस हैं जिन्होंने अपने काम से ये लोगों को बताया कि मामलात को इस तरह लेकर चलना चाहिए। अब ये देखा जाएगा इन द लॉन्ग रन कि उनके बयानात का क्या इफेक्ट होता है। तो नकवी साहब के पे भी उन्होंने तनकीद की है कि वो सिस्टम का हिस्सा होते हुए, सिस्टम का बेनिफिशरी होते हुए भी वो सिस्टम पे आज तनकीद कर रहे हैं, वो सिस्टम में बैठे हुए हैं फिर भी उस पर तनकीद कर रहे हैं। इस बारे में आपकी क्या राय है? जो मोहसिन नकवी साहब है, वो एक तो दो जो है, जैसे सीजन पॉलिटिशियन मैंने पहले कहा कि अनवारुल हक पन्नू साहब भी हैं, और जो मोहसिन नकवी साहब है वो भी एक सीजन पॉलिटिशियन है। इस वजह से कि वो जो कहते हैं ना कि उन्होंने 3 साल में कर लिया 30 साल का सफर, उन्होंने 3 साल में 30 साल का सफर नहीं किया। उन्होंने अपनी जो कह लें कि जिंदगी है उसका आगाज एक कॉमन पर्सन के तौर पे किया। वो मीडिया में बतौर एंकर भी जॉब करते रहे, मीडिया जो एक हाउस था उसमें कई साल तक अपनी खिदमात अंजाम देते रहे। उसके बाद वो जाके वजीर दाखिला के
عہدے پر فائز ہوئے وہ بھی اپنی قابلیت کی بنیاد پر، اور انہوں نے جو بیان دیا ہے وہ اس بیان پر قائم ہے، اور وہ اب بھی یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا سسٹم جو ہے وہ اس ٹائم کولیپس کر دی گیا ہے، اور ہمارے صاحب کا جج صاحب کا ہائی کورٹ کے آنریبل ان کا بھی فرمانا یہی ہے، پہلا فقرہ، کہ نظام جو ہے وہ ہم جھوٹے ہیں اور نظام فلاپ ہو چکا ہے۔ اچھا، انہوں نے سی سی ڈی جو پنجاب گورنمنٹ نے بنائی ہے اس پہ جو ٹرم ہاف فرائی اور فل فرائی، اس پہ بھی تنقید کرتے ہوئے بیان دیا ہے، اور اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ وکلاء میں بھی اس کے خلاف جو ہے تاثر پایا جاتا ہے، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی، جو بھی جمہوری قوتیں ہیں نا پاکستان میں یا آل اوور دی ورلڈ، وہ یہ کہتی ہیں کہ کوئی بھی جو ادارہ ہے اسے اپنے حدود و قیود میں رہ کر اپنے معاملات جو قانونی دائرے میں سر انجام دینے چاہیے۔ اب جو بھی کہہ لیں فورسز ہے، پنجاب میں ایک پولیسنگ کا نظام موجود ہے جو 1947 میں پاکستان بننے کے بعد پنجاب کی پولیس جو ہے وہ پاکستان بننے سے پہلے جو برطانیہ کا نظام تھا وہ دیا ہوا ہے۔ اب اس کے مطابق ایک پورا جوڈیشل سسٹم بھی موجود ہے، پورا جو ہے ضابطہ فوجداری اور تعزیزات پاکستان بھی موجود ہے۔ ان کا یہ جسٹس صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اس میں کہیں نہیں یہ لکھا ہوا اس قانون میں کہ اگر کوئی ملزم پکڑا جائے گا تو اس کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے بعد اور عدالت میں پیش کرنے کی بجائے اسے جو ہے ماروائے عدالت اس کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے۔ تو سلمان بھائی، تنقید تو ہمارے وکلا بھائیوں کی طرف سے بھی آتی ہے، یہ جسٹس صاحب بھی سی سی ڈی کے خلاف بولے ہیں، لیکن ہمارا سسٹم وہ جو ہے نا وہ نہیں اس طرح کے رزلٹ دے رہا، کیونکہ لوگ فیڈ اپ ہو گئے ہوئے ہیں عدالتی نظام سے، کیونکہ یہ کوئی بھی بہتری نہیں آ رہی تھی۔ اب جب کہ لوگ جو ہیں وہ فوری انصاف چاہتے ہیں، اب جو سی سی ڈی نے وہ لوگ کسی حد تک اس پہ اعتماد کر رہے ہیں، کیونکہ وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی قتل ہوا ہے، کل اس کا جو ملزمان ہے کیفر کردار تک پہنچ گئے۔ اس بارے میں آپ کیا رائے ہے؟ اگر ہم اس کو کہیں کہ یہ غلط ہے، ماورائے عدالت قتل ہے، لیکن ایک جو مدعی ہے جس کا بچہ قتل ہو گیا ہے، جس کا بیٹا قتل ہو گیا ہے، جس کا بھائی قتل ہو گیا ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ مجھے فوری انصاف چاہیے۔ جو ہماری عدالتیں ہیں سامنے قاتل ہوتے ہیں ان کے خلاف کوئی گواہی دینے نہیں آتا۔ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو جمہوری طریقہ ہے اس کا معاملات جو ہے جمہوری طریقے سے چلنے چاہیے۔ اب جو پنجاب حکومت یہ کہتی ہے نا کہ ہم نے ایک ڈپارٹمنٹ بنا دیا ہے سی سی ڈی کا نام سے، اب جو پولیس کی جو تعداد ہے پنجاب میں وہ لاکھوں میں پولیس ملازمین ہیں، اس میں سے چند جو پولیس ملازمین ہیں ان کے پاس یہ ایک ڈپارٹمنٹ بنا ہے۔ اب اس میں دیکھا یہ جائے گا کہ جو انصاف اگر کرنا چاہتے ہیں پنجاب لیول پہ بھی اور وفاق میں بھی، حکومت وفاق میں بھی اسی پارٹی کی ہے یا وہ اس پارٹیز کی ہے جن کی پنجاب میں، اور اسمبلیاں کام کر رہی ہیں۔ اب اس کا حل یہ ہے جو ڈیموکریسی یہ کہتی ہے، جمہوریت یہ کہتی ہے، اور جو حل یہ ہے کہ جو پرانا انگریز کا قانون جو ہم نے اپنے ملک میں نافذ کیا ہوا ہے 1947 سے، اس میں بدلاؤ لایا جائے۔ جو عدالتوں کا نظام چل رہا ہے انہیں تبدیل کیا جائے، یہ نہیں کہ ایک برائی کو ختم کرنے کے لیے اس سے بھی بڑی برائی لے آئی جائے۔ اگر ان کے پاس جو ہے وہ 2/3 اکثریت ہے، سادہ اکثریت ہے، قانون سازی یہ کرے کہ جب کسی کا بچہ کسی کا قتل ہوگا، کوئی منشیات فروشی کرے گا، کوئی گنڈا گردی کرے گا، کوئی قبضہ گروپ ہوگا، اس کا فیصلہ اتنے دنوں میں ہوگا، اس کا چلان اتنے دنوں میں آئے گا، اور اس کا فیصلہ انصاف پہ ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ اسے ایک اور مسئلہ کھڑا کر دیں جب حکومت بدلے تو وہی جو معاملات ہوں وہ جیسے وہ پہلے بھی بات ہوئی وہ عابد باکسر اور عمر ورق کی، انہوں نے آگے خود کہتے ہیں میڈیا پہ کہ انہوں نے ہم سے پولیس مقابلے کروائے ہیں جو اب ہمارے موجودہ وزیر اعظم ہیں، تو پھر کہاں یہ مسئلہ حل ہوگا؟ یہ بتا دیں۔ چلیں ناظرین، دیکھتے ہیں ہمارے جو سابق جسٹس انوار الحق پنو صاحب کا بیان ہے، ہماری جوڈیشری اس کو کس طرح لیتی ہے، کیا مثبت چیزیں آتی ہیں جوڈیشل سسٹم میں، اور عوام کیا بیک کرے گی جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے، کیسے جو ہماری گورنمنٹ ہے اس کو تبدیلی لائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں اباب
ارباب اختیار اس بارے میں سوچیں گے؟